بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین، میں آپ کو بتاتا چلوں کہ آج میں نورو والا باغ میں کھڑا ہوں۔ یہاں آپ کو آموں کے بہت سارے درخت دکھائی دے رہے ہیں۔ تو ویسے بھی کہتے ہیں کہ جنگلات جو ہیں قدرت کا ایک انمول تحفہ ہیں، دیٹس وائی وی شوڈ گرو مور اینڈ مور پلانٹس۔ اس لیے ہمیں زیادہ سے زیادہ جو درخت ہیں اگانے چاہیے۔ ایز یو نو، مئی اینڈ جون آر دا ہاٹیسٹ منتھ آف دا ایئر۔ مئی اور جون جو ہیں سال کے یہ گرم ترین مہینے ہیں، اس لیے اس میں ہمیں زیادہ سے زیادہ درخت لگانے چاہیے۔ تو اب دیکھیں، میں آپ کو بتاتا ہوں کہ درختوں کے بہت سارے فوائد بھی ہیں۔ دیکھیں، ان کا جو مین بینیفٹ ہے وہ یہ ہے، پلانٹس پرووائڈ آکسیجن۔ پودے جو ہیں یہ ہمیں آکسیجن مہیا کرتے ہیں۔ تو انسانی جسم کے زندہ رہنے کے لیے آکسیجن بہت ہی ضروری ہے۔ اب دیکھیں، اگر ہمارے پاس جنگلات کی قلت ہوگی تو ہمیں آکسیجن مہیا نہیں ہو سکے گی۔ تو اس لیے جب ہم زیادہ سے زیادہ پلانٹیشن کریں گے، درخت زیادہ ہوں گے، تو ہمیں زیادہ سے زیادہ آکسیجن ملے گی۔ جب آکسیجن وافر مقدار میں ہوگی تو ظاہر ہے پھر انسان ایک جو انسانی جسم ہے وہ صحت مند ہوتا ہے۔ ایز یو نو، اٹ از رائٹلی سیڈ، اے ساؤنڈ باڈی ہیز ساؤنڈ مائنڈس۔ تو دیٹس وائی وی شوڈ گرو مور اینڈ مور ٹریز۔ کہتے ہیں کہ ایک درخت جو ہے وہ دو اے سی کا کام کرتا ہے۔ جی جی، بالکل آصف صاحب۔ دس ٹائم وی آر سیٹنگ انڈر دا شیڈی ٹریز، مسٹر آصف۔ نو الو می، اللہ حافظ۔